الحمد لله الحمد لله وكفى السلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم محترم بھائیوں دوستو بزرگوں رمضان المبارک کا مہینہ اپنی رحمتوں اور برکتوں کے ساتھ پورا ہو چکا رمضان المبارک میں روزے رکھ کر اور تراویح کی نماز پڑھ کر ہر مسلمان کے دل میں تقوی کا ایک حصہ پیدا ہوتا ہے. قرآن کریم میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ روزے اس لیے فرض کیے گئے ہیں تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو. تو جو بھی مسلمان اس مہینے میں روزے رکھتا ہے تراویح پڑھتا ہے اس کو کچھ نہ کچھ تقوی کا حصہ حاصل ہوتا ہے. روزہ اس نے آداب کی رعایت کے ساتھ رکھا ہے اور تراویح بھی اس نے آداب کی رعایت کے ساتھ بہت دھیان اور توجہ کے ساتھ پڑھی ہے تو پھر اعلیٰ قسم کا تقوی اسے ملتا ہے, ورنہ پھر کچھ نہ کچھ حصہ تقوی کا تو مل جاتا ہے ہر مسلمان. تقوی کہتے ہیں نافرمانیوں سے بچنے کی طاقت اور اپنے جذبات اور خواہشات کو کنٹرول کرنے کی طاقت, اس کا نام تقوی ہے. ایک مہینے میں ہم نے اللہ جل شانہ کے حکم سے کھانے پینے اور اپنی جائز خواہشات کو چھوڑ دیا روزے کی حالت میں. اس سے آدمی کے اندر ایک ایسی طاقت پیدا ہوتی ہے اللہ کا حکم پورا کرنے کی کہ باقی 11 مہینوں میں یہ اللہ کی نافرمانی والی چیزیں اور گناہ کی چیزوں سے بچنے لگتا ہے, اس کو کہتے ہیں تقوی. تو جو رمضان المبارک میں تقوی کا حصہ حاصل ہوا ہے اور رمضان المبارک میں نیکی کے جو جذبات اور ارادے دل میں پیدا ہوئے ہیں, ہم دیکھتے ہیں رمضان میں بہت سارے ایمان والے پورے سال کے لیے نیکی کے ارادے کرتے ہیں. جو حافظ ہوتے ہیں وہ بھی ارادے کرتے ہیں کہ پورے سال ہم قرآن کا دور کریں گے, اور جو غیر حافظ ہے وہ بھی پورے سال قرآن کریم کی تلاوت کا ارادہ کرتے ہیں. جیسا رمضان میں نمازیں ہم 5 وقت کی باجماعت پڑھتے ہیں, ایسے پورے سال بھی نمازیں باجماعت پڑھنے کا ارادہ کرتے ہیں. تو یہ جو نیکی کا جذبہ اور ارادہ رمضان میں دل میں پیدا ہوا ہے اس کی حفاظت کیسے کی جائے گی اور پورا سال نیکی کے ساتھ گزرے, نمازوں کے ساتھ گزرے, قرآن کی تلاوت کے ساتھ گزرے, سچ بول کر گزرے, حرام سے بچ بچ کے گزرے, اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ جو تقوی حاصل ہوا ہے رمضان میں اس کی حفاظت کیسے کی جائے گی؟
اللہ جل شانہ نے قرآن کریم میں اس کے لیے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، کہ ایمان والو تقوی حاصل کرو، اور تقوی حاصل کرنے کے لیے وکونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ رہو. صادقین ایسے سچوں کو کہتے ہیں کہ جو زندگی کے ہر موڑ پہ سچے ہوں، جو اپنے عقائد میں سچے ہوں، اپنی عبادتوں میں سچے ہوں، اپنے معاملات میں اور لین دین میں سچے ہوں، اپنے اخلاق میں سچے ہوں، گھریلو زندگی میں سچے ہوں، پوری زندگی میں ہر اعتبار سے جو سچے ہیں، اور ایسے لوگ ہر وقت ملیں گے آپ کو. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی آج 21ویں صدی میں اور ہجری 15ویں صدی میں کہاں سے ایسے نیک لوگ ملیں گے جن کے ساتھ ہم بیٹھے، ہر کوئی برا آدمی ہے، ایسا کوئی نہیں کہہ سکتا. اس لیے کہ اللہ جل شانہ بڑے حکیم ہے، اللہ جل شانہ کی ذات حکیم ہے، حکمتوں سے بھری ہوئی ذات ہے. جب اللہ نے کسی چیز کا حکم دیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز اویلیبل ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ تقوی حاصل کرو اور اس کے لیے سچوں کے ساتھ رہو. تو قرآن کی یہ آیت جب تک رہے گی تب تک معاشرے میں سچے لوگ موجود رہیں گے. ان سچے لوگوں کے پاس جن کی عبادتیں بھی سچی ہے، لین دین بھی سچا ہے، جن کے معاملات اور معاشرت اور اخلاق بھی سچے ہیں، ایسے لوگوں کے پاس اٹھنے بیٹھنے سے، ان کی صحبتوں میں رہنے سے آدمی کے اندر تقوی پیدا ہوتا ہے، اور جتنا تقوی پیدا ہوا ہے اس کی حفاظت بھی ہوتی ہے. اس لیے نیک صحبت اختیار کرنا، نیک صحبت. یہاں تک لکھا ہے بزرگوں نے کہ اگر کوئی آدمی ایسی جگہ رہتا ہے کہ جہاں اسے نیک صحبت میسر نہیں آ رہی ہے، اسے کوئی ایسا اہل اللہ میں سے نظر نہیں آ رہا ہے کہ جس کے عبادت اور لین دین اور معاملات اور سب کچھ سچائی کے ساتھ ہو رہا ہو، اور 100% سنتوں کے ساتھ ہو جی رہا ہو، ایسا کوئی اہل اللہ میں سے اسے میسر نہیں آ رہا ایسی جگہ پر، تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ والوں میں سے کسی کی زندگی پڑھے، کسی کی کتابیں، ان کی زندگی کے واقعات پڑھے، اور کتاب کے ذریعے سے ان کی صحبت میں رہے. تو رمضان المبارک میں جو نیکی کے جذبات اور ارادے پیدا ہوئے ہیں، یہ اللہ کے مہمان ہیں. نیکی کا ارادہ ہونا یہ اللہ کا مہمان ہے. ہر ایک کو نیکی کے ارادے نہیں ہوتے ہیں. جن کا دل سخت ہو جاتا ہے، گناہ کر کر کے کالا ہو جاتا ہے، انہیں خیر کی اور نیکیوں کی توفیق نہیں ہوتی. تو رمضان المبارک میں ایک قسم کی دھلائی ہو جاتی ہے روحانیت کی اور دل کی، دل صاف ہو جاتا ہے، اور آدمی پورے سال کے لیے نیکیوں کا ارادہ کرتا ہے. تو یہ جو نیکی کا ارادہ ہوا ہے رمضان میں، یہ اللہ کا مہمان ہے. جیسے ہمارے گھر کوئی مہمان آتا ہے نا، ہم اس کا اکرام کرتے ہیں، اس کی عزت کرتے ہیں، اس کی مہمان نوازی صحیح انداز سے کرتے ہیں، تو وہ دوبارہ بھی آنے کو سوچتا ہے. لیکن آنے والے مہمان کے ساتھ بدتمیزی کی جائے، آنے والے مہمان کو غلط سلط باتوں سے نوازا جائے، تو پھر کبھی بھی ہمارے گھر کی طرف پلٹ کے نہیں دیکھے گا. ایسے ہی یہ نیکیوں کا ارادہ جو رمضان میں ہوا ہے، یہ اللہ کا مہمان ہے، اس کا ہم اکرام کریں گے اور اس کی صحیح طور پر مہمان نوازی کریں گے، تو پورے سال ہمیں نیکیوں کا ارادہ ہوتا رہے گا. بار بار یہ ارادہ ہمارے دل کا مہمان بنتا رہے گا. لیکن اگر اس کی ناقدری کی جائے گی اور اس کی مہمان نوازی صحیح طور پر نہ کی جائے گی، تو پھر نیکیوں کی توفیق اور خیر کے ارادے ہمارے دلوں سے سلب کر لیے جائیں گے. پھر ہمارا دل برائی کی طرف ہی چلے گا. تو اس لیے رمضان میں جو تقویٰ حاصل ہوا ہے اور جو نیکیوں کا ارادہ آیا ہے، اس کی قدر کی جائے، اس کی قدر کی جائے. قدر کیسے کریں گے ہم، قدر کیسے کریں گے؟ رمضان میں ہم دیکھتے ہیں
کہ کسی آدمی کی نماز چھوڑنے کی ہمت نہیں ہوتی ہے. ہر آدمی یہی سوچتا ہے کہ بھائی جلدی سے اذان ہو چکی ہے, جلدی سے پہنچو مسجد میں, نماز نہیں چھوٹنی چاہیے. حالانکہ فجر کے موقع پر ہم دیکھتے تھے کہ سحری کھانے کے بعد نیند آ رہی ہے, ابھی تو اذان میں 10 منٹ کی دیر ہے, لیکن اس کے باوجود بھی بندہ یہ سوچتا نہیں نماز نہیں چھوڑنی ہے. مسجد میں آ جاتا تھا کہ گھر رہوں گا تو پھر سو جاؤں گا اور نماز چلی جائے گی, یہ سوچ کر مسجد میں آ جاتے تھے. تو رمضان میں ہم دیکھتے تھے کہ کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی نماز چھوڑنے کی. وجہ اس کی کیا تھی کہ وجہ ایک ماحول بنا ہوا تھا, ماحول بنا ہوا تھا جو ہر ایک کے لیے باجماعت نمازیں پڑھنا آسان تھا, ہر ایک کے لیے گناہ سے بچنا آسان تھا. جیسا مدینہ پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے زمانے میں محنت کر کے ایسا ماحول بنایا تھا کہ منافق لوگوں پہ بھی جماعت چھوڑنے کی ہمت نہیں ہوتی تھی. جو اندر سے مسلمان نہیں ہے, صرف اوپر سے دکھلا رہا ہے اپنا مسلمان ہونا, وہ بھی باجماعت نماز کو نہیں چھوڑتے تھے. وہ یہ سوچتے تھے کہ نہیں جائیں گے تو پکڑے جائیں گے, کسی طریقے سے بھی وہ نماز کے لیے آ جاتے تھے. جب ماحول بنتا ہے تو پھر ماحول کے ساتھ پکا دیندار بھی اعمال میں آ جاتا ہے, کچا دیندار ہے وہ بھی اعمال میں چلا جاتا ہے. تو ایک تو جو رمضان میں نیکیوں کی توفیق پیدا ہوئی ہے اور جو تقویٰ پیدا ہوا ہے, اس کی حفاظت کے لیے ہمیں ماحول بنانا پڑے گا, ماحول بنانا پڑے گا. جہاں ماحول بن جاتا ہے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری مسجد میں ماحول ہوتا تھا, رمضان میں وہ نوجوان جو بازاروں کے حوالے ہونے چاہیے تھے وہ نوجوان مسجدوں میں ہوتے تھے, اللہ کے سامنے رجوع ہوتے تھے. تو پورے سال کے لیے ایسا ماحول ہمیں بنانا پڑے گا, اس کے لیے محنتیں کرنی ہوگی, بغیر محنت کے ماحول نہیں بنتا ہے. اور دوسرے نمبر پر کہ جو تقویٰ پیدا ہوا ہے, اس تقوی کی حفاظت کے لیے ہمیں اللہ والوں کی صحبت اختیار کرنی پڑے گی, نیک اور سچے لوگوں کے ساتھ اٹھک بیٹھک رکھنی ہوگی. ہماری صحبتیں, ہماری اٹھک بیٹھک, ہماری مجلسیں غلط لوگوں کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے. ہم چیک کریں, حدیث پاک میں آتا ہے کہ المرء علی دین خلیلی, کہ آدمی اپنے دوست کے مذہب پر ہوتا ہے. فلینظر بمن یخالل, آدمی کو چیک کرنا چاہیے کہ دوستی اور اٹھک بیٹھک کس کے ساتھ رکھ رہا ہے. تو اس کے لیے یہ بنا ہوا جو ماحول ہے رمضان کا تقویٰ ہے, اس کی حفاظت کرنا بہت ضروری ہے. اور اسی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور فضیلت بھی ارشاد فرما دی کہ جس آدمی نے رمضان کے روزے رکھے, اس کے بعد شوال میں 6 روزے رکھے, تو اس کے لیے ایسا ہی ہے جیسا کہ پورا سال روزہ رکھا. پورا سال روزہ رکھنے کا ثواب, شوال کے 6 روزے اور ملا لیے, رمضان تو روزہ رکھا ہی رکھا ہے, شوال کے 6 روزے اور ملا لیے جائے. اب یہ 6 روزے جس کو ہم ششائد کے روزے کہتے ہیں عام طور سے, اس میں ایک غلط فہمی یہ پائی جاتی ہے, ایسا لوگ سمجھتے ہیں کہ عید کے دوسرے دن سے شروع کریں گے اور مسلسل 6 رکھیں گے تو ہی یہ فضیلت حاصل ہوگی. حالانکہ ایسا نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرمایا ثم اتبعہم ستم من شوال, کہ شوال میں 6 روزے رکھ لو بس, پورے شوال میں, دوسرے دن سے شروع کرنا بھی ضروری نہیں ہے, پورے شوال میں 6 روزے چاہے سلنگ رکھے کہ چاہے ایک ایک کر کے رکھے, 6 روزے شوال میں رکھ لیے اسے یہ فضیلت حاصل ہو جائے گی کہ پورے سال روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا. تو اس طرح سے شوال میں روزے رکھ کے اور اپنے تقویٰ کی حفاظت کر کے اور ماحول بنانے کی محنت کر کے ہم اپنے رمضان کی جو محنتیں ہوئی تھی اس کی پورے سال حفاظت کر سکتے ہیں. اللہ جل شانہ ہمیں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. جن کی سنت ہے باقی وہ سنت پڑھ لیجیے, جو سنتوں سے فارغ ہو دعا ملے گا.